جی لگاؤ. عبداللہ ابن مسعود کی ایک بات سناتا ہوں. اطلب قلبک عند ثلاثۃ مواطن, تین جگہ میں دل کو دیکھو. عند سماع القرآن, دیکھو تمہارا قرآن میں دل لگتا ہے کہ نہیں. فی مجالس الذکر, اللہ کے ذکر کی مجلس میں دیکھو تمہارا دل لگتا ہے کہ نہیں. فی اوقات الخلوہ, اکیلے بیٹھ جاؤ اکیلے, پھر دیکھو تمہارا دل اللہ کو یاد کرتا ہے کہ نہیں. اگر فَإِن لَمْ تَجِدْهُ فِي هَذِهِ الْمَوَاطِنِ, اگر تیرا دل نہ قرآن میں لگے, نہ ذکر میں لگے, نہ تنہائی میں اللہ کی طرف لگے, تو فَسَلِ اللَّهَ أَنْ يَمُنَّ عَلَيْكَ بِقَلْبٍ فَإِنَّهُ لَا قَلْبَ لَكَ, تو اللہ سے مانگ اللہ تجھے دل دے, تیرا دل مر گیا. تم سب مردہ ہیں الا ماشاء اللہ. بھائی دل زندہ کرو. یہاں درد ہونا تو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, چاہے ویسے ہی درد ہو, ری کا درد ہو, پٹھوں کا درد, بھاگتا ہے, میرا دل دیکھنا ذرا. او دل مر گیا. اللہ کے نبی کے علم کے مطابق جس دل کو قرآن کا شوق نہیں, ذکر کا شوق نہیں, اکیلے بیٹھ کے اللہ کو یاد کرنے کا شوق نہیں, وہ مر گیا. کس